یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ اے محبوب دمیلا ہے اے محبوب دمیلا ہے محفل لو سجائی رکھنا آقا دیا بن دمیلا ہے محفل لو سجائی رکھنا آقا دیا بن دمیلا ہے صلی اللہ علیہ حقیقت بے وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے تو یاد مصطفیٰ سے حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے اللہ ورحمہ کی جنہ بھی غم و جنہ تو مدینہ ورے سائن کے صدقے سے انہوں نے کوئی غم و جنہ نہیں دعا اللہ ہے اللہ جو رسول نے توکل ہوں دیا زبا پر پر شکوائے رچو علم لایا نہیں کرتے نبی نام لیوا غم سے گھبرایا نہیں کرتے نبی کے نام لیوا غم سے گھبرایا نہیں کرتے حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے یہ دربار محمد ہے یہاں اپنوں کا کیا کہنا شاعر تو چوے پہنچا تو پہنچا جو کو آئیو سو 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 یہ دربار محمد ہے یہاں اپنوں کا کیا یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے اور وہ سمجھ قربان ہو جا آقا کے قدموں میں اور وہ سمجھ قربان ہو جا آقا کے قدموں میں یہ لمحے زندگی میں بار بار آیا نہیں کرتے یہ لمحے زندگی میں بار بار آیا نہیں کرتے حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے یہ دربار رسالت ہے یہاں ملتا ہے بھی مانگے یہ دربار رسالت ہے یہاں
अरे नादा अरे नादा यहाँ दामन को फैलाया नहीं करते अरे नादा यहाँ दामन को फैलाया नहीं करते हकीकत में वो लुत्फ जिंदगी पाया नहीं करते जो यादे वो सफा से मुस्तफा से दिल को बहलाया करते। दोस्त ने जे करे सदन मेहरबानी फरमाई।